اگر جس نے اللہ کی توحید کا نام اشارہ بنے وہ اپنی ذات کی خاطر کوئی ایسا کار نہیں ہو رہے گا جس کی وجہ تو دنیا کے اندر بغاوت پیدا ہو جائے یا مسلمانوں کے اندر تفریق پیدا ہو جائے. حضرت سبحان علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا اس حال کے اندر کہ میں مسلمان شہید ہو گیا بس میں سر خرو کے کامیاب رہا. اور حضرت سبحان علی نے اس موقع پہ فرمایا اگر میں عثمان شہید بھی ہو گیا میں تو اللہ کے حوالے کر دیا. اللہ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا ہمارے موقع تھے ان اللہ مخنص و خبیث ان اراد المنافقون ان قتل لهم فلا قتل لهم نماز پڑھنے کی اجازت بھی حتیٰ کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ